बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं गोइंग अंडरग्राउंड और मैं हूं आपका होस्ट बिलाल हैदर चट्ठा। नाज़रीन, आज हम इश्यूज़ पर बात करें। निगरान वज़ीर आज़म की तकर्रुरी की बात चल रही है और निगरान वज़ीर आज़म की तकर्रुरी आइनी तरीक़ेकार के मुताबिक होगी। मरीम औरंगज़ेब साहिबा जो हमारी वज़ीर इत्तलात हैं, फेडरल मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन, उन्होंने फरमाया कि आइन के मुताबिक तकर्रुरी होगी निगरान वज़ीर आज़म की। लेकिन सबसे ज़्यादा नाम जो इस टाइम पे हॉट फेवरेट है वो हैं इसहाक़ डार साहब। इसहाक़ डार साहब पाकिस्तान के आने वाले निगरान वज़ीर आज़म होंगे और अपने इंटरव्यू में उन्होंने ये भी कह दिया कि जो निगरान वज़ीर आज़म अब आएगा उसके इख्तियारात लामहदूद होंगे, या शायद जो हदूद होती हैं एक निगरान वज़ीर आज़म की वो हदूद उस पर लागू नहीं होंगी। कुछ अमेंडमेंट्स की जाएंगी, वो रोज़मर्रा एक आम वज़ीर आज़म की तरह तमाम काम करेगा, यानी निगरान वज़ीर आज़म का कॉन्सेप्ट ही ऑब्सोलीट होता जा रहा है। जिस तरह हम देख रहे हैं पंजाब के अंदर कि निगरान वज़ीर आला की बात की जाए तो शायद वहाँ पर भी यही सिचुएशन नज़र आती है कि निगरान वज़ीर आला वाली कोई बात भी महसूस नहीं होती जनाब चीफ़ मिनिस्टर पंजाब में। लेकिन इसी तरह से अब इसी डगर पर चलते हुए निगरान वज़ीर आज़म की तकर्रुरी की भी बात हो रही है और आने वाला शख्स जो इस टाइम पे हॉट फेवरेट है वो ये फरमा रहा है कि अगर मैं आ गया, अगर मेरे पे ज़िम्मेदारी डाली गई तो मैं इसको बखूबी निभाऊँगा और ज़िम्मेदारी एक रोज़मर्रा के आम वज़ीर आज़म की तरह की ज़िम्मेदारी होगी। क्या हो रहा है इस मुल्क के अंदर? निगरान लोग आते थे, उनका काम होता था सिर्फ इलेक्शंस कराना। अब जो निगरान आ रहे हैं वो निगरान ये चाह रहे हैं कि हमें एक आम वज़ीर आज़म की तरह का प्रोटोकॉल मिले, तमाम वो फैसिलिटीज़ मिले, वो पूरी पावर मिले ताकि हम प्राइम मिनिस्ट्री को प्रॉपर इंजॉय कर सकें। यही सब बातें यहाँ पे चल रही हैं। इस मुल्क के अंदर क्या हो रहा है? क्या इस मुल्क में निगरान जिस तरह से वज़ीर आला साहब जो चाहते हैं करते हैं, यानी ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स को देखा जाए, वो तमाम कामों को देखा जाए जो वो नहीं कर सकते, जो एक निगरान सेटअप को अलाउड नहीं है, वो सब कुछ किया जा रहा है। कौन सी आइन की पाबंदी हो रही है यहाँ पे? कौन सी आइन की पासदारी हो रही है यहाँ पर? वो तो पहले ही नहीं हो रही। तो मरीम औरंगज़ेब साहिबा फरमा रही हैं कि आइनी तरीक़ेकार के मुताबिक तकर्रुरी होगी वज़ीर आज़म, निगरान वज़ीर आज़म की। आइन की कितनी पाबंदी पहले हो रही है तो सारी दुनिया देख रही है, हम सब देख रहे हैं। और आगे आने वाला प्राइम मिनिस्टर भी आइन के मुताबिक होगा, जहां अपोजिशन लीडर राजा रियाज साहब हों, जिन्होंने ऑलरेडी अपनी CV दी हुई है नून लीग को कि सर मुझे टिकट दे दें अगली। ये अपोजिशन लीडर हैं राजा रियाज साहब, जो मुनहरिफ अरकान हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन हैं मुनहरिफ, और उन्होंने अपनी CV दी हुई है नून लीग को। तो उन्होंने क्या सिलेक्शन करनी होगी और क्या करेंगे वो निगरान सेटअप की सिलेक्शन, बिकॉज देयर इज़ नो अपोजिशन इन द पार्लियामेंट का बड़ा आइडियल सेटअप है इस टाइम पे हुकूमत के लिए। और जो हुकूमत जा रही है अपना ही वज़ीर ख़ज़ाना उसी को निगरान वज़ीर आज़म बनाने के लिए मुतहरिक है और कह रहे हैं, अगर एहसन इकबाल साहब की स्टेटमेंट की बात की जाए तो वो कह रहे हैं कि काबिल कबूल हैं तमाम पार्टीज़ को इसहाक़ डार साहब, और काबिल कबूल हैं इस्टेब्लिशमेंट को भी इसहाक़ डार साहब, किसी किस्म का कोई मसला नहीं है। सो जब सब तरफ अप्रूवल्स हो चुकी हैं तो एहसन इकबाल साहब चूँकि सीनियर लीडर हैं मुस्लिम लीग नून के, और उन्होंने ये पेशन गोई करती है कि इसहाक़ डार साहब प्रॉब्ली इज़ गोइंग टू बी द फ्यूचर केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर ऑफ दिस कंट्री। क्या होगा इस मुल्क के अंदर? जब सियासी शख्स एक न्यूट्रल बंदा होता था हमेशा, केयर टेकर वज़ीर आज़म हो या केयर टेकर वज़ीर आला हो, लेकिन न्यूट्रल तो किसी तरह से भी नज़र नहीं आ सकता। अगर इसहाक़ डार साहब जो कि बड़े मेन कारकुन हैं मुस्लिम लीग नून के, अगर वो वज़ीर आज़म बन जाते हैं इस मुल्क के अंदर, क्या हालात होंगे यहाँ पे, क्या सूरत हाल होगी? इस सब पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं इसरारुल हक साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस सर। और साथ तशरीफ़ फरमा हैं मेजर रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस सर। अपनी बात का आगाज़ करूँगा और जावेद इकबाल साहब से। जावेद साहब, निगरान वज़ीर आज़म की बात हो रही है, यहाँ पर कहा जा रहा है कि इसहाक़ डार साहब एक बड़े बेहतरीन कैंडिडेट हैं। और बेहतरीन कैंडिडेट क्यों हैं? चूँकि वो मुआशी पॉलिसीज़ को कंटिन्यू कर सकें। वो IMF के साथ ये डील कर चुके हैं। IMF के जो ये इस टाइम पे प्रोग्राम चल रहा है जिसको स्टैंड बाय अरेंजमेंट एग्रीमेंट कहा जा रहा है, स्टैंड बाय अरेंजमेंट इसहाक़ डार साहब ने की है। इसकी सेकंड किस्त भी इसहाक़ डार साहब खुद रिसीव करेंगे, और थर्ड अगर कोई और हुकूमत आई तो वो रिसीव करेगी। वैसे माहौल ऐसा लग रहा है जैसे कि शायद ये केयर टेकर सेटअप को प्रोलॉन्ग भी किया जा सकता है, और डार साहब आने से पहले ही डिमांड कर रहे हैं कि मेरे पास फुल अथॉरिटी हो एज ए फुल प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री, केयर टेकर होते हुए भी। जावेद इकबाल साहब जी, ये पहले आपने फरमाया कि मरीम औरंगज़ेब कहती हैं कि अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन आइन के मुताबिक वज़ीर आज़म होगा। अब आप मुझे बताएं कि इस वक्त जो कॉन्स्टिट्यूशन या आइन की जो हैसियत क्या है? ये तो चंद एक लोगों के हाथों में खेल रहा है कॉन्स्टिट्यूशन।
दे आर मैनिपुलेटिंग इट एज पर देयर रिक्वायरमेंट। जब उनकी कोई ज़रूरत आती है उसी तरीके से वो नया कानून पास कर देते हैं अपनी ही फेवर में, क्योंकि अपोजिशन को नहीं है, उसको वहाँ पे रिवर्ट करने वाला था ही को नहीं बैठा हुआ कि जो उसको आगे से कुछ जवाब दे। लिहाजा वो बात तो फजूल है कि या अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन होगा, उसकी आपने पहले भी देख लिया है कि कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक बेशुमार बात काम हुए, उनका क्या हशर हुआ। आगे हम आते हैं, ये मौजूदा जो इसहाक डार साहब की प्रपोजल है जी, जो मेरी जो इंफॉर्मेशन उसके मुताबिक ऑब्जेक्शन भी किया है इन्होंने पीपल्स पार्टी वालों ने। सर जाहिर है पीपल्स पार्टी तो ऑब्जेक्ट करेगी ना, उनका ऑब्जेक्ट कर रहे हैं, उन्होंने अपना गालबन पीर पगाड़ा साहब को कोशिश कर रहे हैं अपना कैंडिडेट। यानी इस टाइम पे हर कोई कोशिश यही कर रहा है किसी न किसी सियासी शख्स को केयरटेकर सेटअप में लिया चलो जाए। वो तो पगाड़ा इज ओके, लेकिन ये जो इसहाक डार वाला चक्कर है ना, ये तो बड़ी सीधी सी बात है कि जो मौजूदा हुकूमत है ये पीटीआई के अगेंस्ट तमाम स्टेट पावर यूज कर रही है, ठीक, टू शूट देम डाउन, किसी भी तरीके से उनको खत्म किया जाए। और इसके लिए ये वो वफादार लोग हैं नून लीग के और जो उनको बुग़्ज़ रखते हैं पीटीआई के मतलब, उनको आगे लाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो फुल फ्लैज पूरे इत्मीनान के साथ उनको ऐसी की तैसी फिर उनकी। और दे आर गोइंग टू, मेरे ख्याल में तो अब भी जो प्रोसेस चल रहा है, ये जो मौजूदा गवर्नमेंट है और दो केयर गवर्नमेंट्स हैं पंजाब की और केपी की, दे आर राइट नो इंजीनियरिंग द इलेक्शन, फ्यूचर इलेक्शन इंजीनियर कर रहे हैं, उसके एनवायरमेंट्स को कंट्रोल कर रहे हैं। जिस तरह उन्होंने इमरान खान सारी पीटीआई साहब वालों को किया, कॉर्नर किया है, तो वो साफ नजर आ रहा है कि उनका ऑब्जेक्टिव क्या है। ऑब्जेक्टिव यही है कि ये इनके सामने फील्ड खाली हो और खाली फील्ड में बगैर किसी अपोजिशन के जीत जाए। सर वही तो लेवल प्लेइंग फील्ड की वो बात कर रहे हैं। और इस टाइम पे जो हुकूमत एंजॉय की है उन्होंने फॉर द पास्ट 15 मंथ्स, उसके अंदर अपोजिशन ही कोई नहीं थी। तो कैसी ज़बरदस्त हुकूमत एंजॉय की है उन्होंने कि पब्लिक अकाउंट कमेटी के चेयरमैन को देखें, अपोजिशन लीडर को देखें, तो राजा रियाज साहब जो पहले दिन से यानी कि सिलेक्ट होने से पहले ये फरमा रहे थे कि मैं तो नून लीग की टिकट पे खड़ा होऊंगा और नून लीग से मेरी अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है, उन्होंने मुझे पैसे तो कोई नहीं दिए लेकिन मुझसे टिकट का वादा किया है। ये स्टेटमेंट थी उनकी कि मैं अगर इमरान खान के खिलाफ यानी चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ अगर मैं खड़ा हुआ हूँ तो इसलिए खड़ा हुआ हूँ कि नून लीग ने मुझे टिकट देने का वादा किया है, पैसे मैंने कोई नहीं लिए। अब ये स्टेटमेंट देने वाला शख्स जब अपोजिशन लीडर रहा है फॉर द पास्ट 15 मंथ्स और अब केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर को चूज करने की बात हो रही है, तो क्या एक्सपेक्ट ये जो अपोजिशन लीडर है, इट इज ए आई मीन जोक टू द नेम ऑफ अपोजिशन लीडर, ये मजाक है। सर दिस जोक हैज बीन फेस्ड बाय द पीपल सिंस पास्ट 15 मंथ्स। बहरहाल यही हो रहा है इस मुल्क के अंदर। हाफिज साहब आई विल कम टू यू नाउ। और इसरारुल हक साहब, निगरान वज़ीर आज़म को जब चूज़ करना होता है तो क्या ये मुकम्मल सवाबदीद वज़ीर आज़म अपोजिशन लीडर की है कि वो जिसको चाहे बना दें, वो चाहे सियासी शख्स हो, चाहे बैठा हुआ वज़ीर ख़जाना हो, अपना ही कोई बंदा हो, खुद से ही कोई बंदा, जिसको मर्जी चाहे वो निगरान वज़ीर आला बना सकते हैं? सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाल साहब बहुत शुक्रिया। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान की बात करें जी तो आर्टिकल 224 जो है वो इसके साथ डील करता है कि जब भी केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर की बात करें या केयर टेकर चीफ मिनिस्टर की बात करें, तो उसके लिए अगर प्राइम मिनिस्टर की बात होगी तो पीएम जो है वो नाम रिकमेंड करेगा विद कंसल्टेशन किसके साथ, अपोजिशन लीडर के साथ। ठीक, फिर वो नाम भेजेंगे, प्रेसिडेंट फिर उसको कंफर्म करेगा। ठीक। दूसरा ये तरीकेकार बताया कि अगर वो कन्फ्लिक्शन में हो तो फिर उसके लिए क्या होगा, फिर एक क्राइटेरिया आगे जाके दे दिया 224A के तहत, उसको दोबारा से देखेंगे, दो नाम वो दोबारा से सुजेस्ट करेंगे, अपोजिशन लीडर और प्राइम मिनिस्टर वो सुजेस्ट करेंगे, फिर वो प्रेसिडेंट देखेगा, उसके बाद एक कमेटी बनेगी, वो फिर देखेंगे, प्रेसिडेंट उसको फाइनल कर देगा। ठीक। लेकिन जो मौजूदा सूरत हाल है, जिस तरह से उन्होंने स्टेटमेंट दी है कि इनको जनाब प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाएगा इसहाक डार साहब को। सर अभी करंटली प्रेसिडेंट की बात करें तो डॉक्टर आरिफ अलवी साहब सदर पाकिस्तान है और उन्हें तो कोई मान ही नहीं रहा, तो क्या करेंगे यहाँ पे? देखें, कॉन्स्टिट्यूशन ने तो राइट दिए हैं इनको, ये अपना प्रीरोगेटिव अगर इस्तेमाल नहीं करते तो ये क्या है। देखें, हम देखते हैं जब भी कोई डिपार्टमेंट का अदारा, जो डिपार्टमेंट का जो हेड है किसी डिपार्टमेंट के अंदर हलफ लेता है तो वो इस कॉन्स्टिट्यूशन की पासदारी की बात करता है और उसको इम्प्लीमेंट करने की वो बात करता है। अगर आई एम सॉरी टू कट यू सर, अगर सदर साहब चाहें कि इन लोगों को मैंने सिलेक्ट नहीं करना, सेकंड रिकमेंडेशन पे भी अप्रूव ना करें, तो क्या ये खुद से ही अप्रूव हो जाएगा या सदर साहब की भी को मानी जाएगी इस मामले के अंदर? देखिए, सदर साहब के पास तो ये कुल्ली इख्तियार है कि वो उनसे एग्री भी कर सकते हैं और डिसएग्री भी कर सकते हैं। एक बार जब नाम दिया, अगर सदर साहब जो है उससे एग्री नहीं करते तो ये दोबारा से कमेटी बनेगी, उसके बाद वो नाम सजेस्ट करेंगे, फिर उसके बाद नाम को, अगर सदर साहब फिर डिसएग्री करते हैं फिर क्या होगा? फिर उसके बाद दोबारा से ये नाम दिए जा सकते हैं।
اگر وہ پھر بھی نہیں کرتے تو پھر جو نام ہے وہی فائنل ہو جائے گا, پھر صدر صاحب کی اجازت کے بغیر ہی نام فائنل ہو جائے گا. یعنی ان دی اینڈ صدر صاحب کے وہی اختیارات ہیں کہ وہ چاہے تو ایک بار اس کو ریجیکٹ کریں, دین ہی ہیز دا ٹائم آف 28 اور 30 days آئی گیس, اور اس کے بعد وہ خود سے ہی پاس ہو جائے گا اگر وہ نہ بھی اپروو کریں. میں بلال صاحب عرض کرتا چلو اس میں جس طرح سے کوئی آرڈیننس پاس کرنا ہو تو آرڈیننس پاس کرنے کے بعد جب پارلیمنٹ سے ایک سے دوسرے کے پاس چلے جائے, پھر پریزیڈنٹ کے پاس چلے جائے, اگر پریزیڈنٹ صاحب جو ہیں وہ اس سے ایگری نہیں کرتے تو وہ دوبارہ سے پیچھے بھیج دیں گے, پارلیمنٹ کے اندر چلا جائے گا یا سینٹ میں چلا جائے گا, اس کے بعد وہ نئے سرے سے اس میں امینڈمنٹ کرنے کے بعد دے دیتے ہیں. اگر وہ پھر بھی نہیں کریں گے تو اس میں بھی یہ طریقہ کار بتایا ہوا ہے کہ وہ پھر فائنلی جو نا اس کے اپروو ہو ہی جانا ہے. تو اس صورت میں بھی یہی ہے کہ جب ایک بار نہیں تو 2 بار نہیں, پھر کیا ہوگا اس کے بعد الٹیمیٹلی تو اس نے ہونا ہی ہونا ہے, اور یہ ہوگا اس صورت میں بھی. اچھا, موجودہ صورتحال یہ ہے کہ کیا اسحاق ڈار صاحب جو ہیں اگر پرائم منسٹر بنیں گے, یا جو بندہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بنے گا وہ کون سے پریروگیٹو کھو دیتا ہے؟ جو بندہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بنے گا وہ بندہ آئندہ ہونے والے جو الیکشن ہے اس کے اندر وہ حصہ نہیں لے سکتا, پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسحاق ڈار صاحب اگر پرائم منسٹر بن جائیں گے تو جو آئندہ الیکشن ہوگا جس کو یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے طور پہ ہیلڈ کروانے کے ذمہ دار اور رسپانسبل بھی ہیں, اس الیکشن کے اندر یہ حصہ نہیں لے سکیں گے. جب یہ حصہ نہیں لیں گے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس گورنمنٹ کا حصہ بھی نہیں بن سکیں گے. پھر اس کے بعد ان کے پاس آپشن کیا بنتا ہے, وہ جو اسپیشل سیٹس ہیں, وہ جو ریزرو سیٹس ہیں ان کے اندر دوبارہ سے لے کے آئیں گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ ڈیموکریسی جس کے ساتھ ہم لوگوں نے شروع دن سے مذاق کیا وہ دوبارہ سے شروع ہو جائے گا. سر ڈاکٹر صاحب تو سینیٹر بھی ہیں, اور سینیٹر ہوتے ہوئے کیا کیئر ٹیکر پی ایم بن سکتے ہیں؟ وہ نہیں, اس کے لیے تو کوئی ممانعت نہیں ہے. وہ ایک سیٹ کو چھوڑ دیں گے دوسری سیٹ کے اوپر آ جائیں گے. جس طرح سے 2 سیٹوں کے اوپر بیک وقت الیکشن لڑنے میں کوئی ممانعت یا کوئی قدغن نہیں ہے کہ وہ اپنا صوبائی اسمبلی کے اوپر, صوبائی سیٹ کے اوپر اور پروونشل جو اپنا نیشنل جو سیٹ ہے دونوں کے اوپر ایک وقت میں الیکشن لڑ سکتے ہیں. ہاں, البتہ بات یہ ہے کہ جب وہ ایک سیٹ ان میں سے یا دونوں سیٹیں وہ جیت جائیں تو وہ جس سیٹ کو رکھنا چاہیں اس کو رکھ سکتے ہیں, دوسری سیٹ سے ان کو دستبردار ہونا پڑے گا, اس کے اوپر دوبارہ سے الیکشن ہو جائے گا. تو اس میں بھی یہ صورتحال ہوگی. صاحب میں ایک چھوٹا سا جی پلیز. جی آپ صاحب یہ بتائیں, ابھی آپ نے ریفر کیے ہیں کانسٹیٹیوشن کے کچھ جو آرٹیکل ہیں, تو کیا پچھلے 15 مہینوں میں آرٹیکلز جو کانسٹیٹیوشن کی کتنی رسپیکٹ ہوئی؟ سر وہ تو آپ صاحب نے بتا دیا ہے کہ کچھ بھی نہیں ہو رہا, یہاں پہ آئین کو روندا جا رہا ہے, اور 14 مئی کو انتخابات ہونے کا فیصلہ سپریم کورٹ نے دیا تھا, کسی نے گھاس نہیں ڈالی. بالکل. اب اس کا مطلب آگے بھی اسی طرح کا پروفائل اسی لیے تو دوسری بات یہ کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اسحاق ڈار ہیں یہ آگے کچھ بن نہیں سکتے, یہ بن جائیں گے. کون, ہم کہاں پھر رہے ہیں, ان کو ایڈوائزر لگا رہے ہیں. آپ صاحب نے کہا ہی نہیں کہ کچھ نہیں بن سکتے, انہوں نے کہا ہے کہ ایک سیٹ کو اسکپ کر کے دوسری پہ آ سکتے ہیں, اور شاید کیئر ٹیکر کے لیے انہیں اسکپ بھی نہ کرنا پڑے, وہ کیئر ٹیکر پی ایم ویسے ہی بن سکتے ہیں. حافظ صاحب یو وانٹ ٹو سے سم تھنگ؟ جی, میں میجر صاحب کے سوال کو ذرا رسپونڈ کرتا چلوں. دیکھیں, یہ سوال یہاں پر نہیں ہے کہ کانسٹیٹیوشن کے ساتھ پچھلے 15 ماہ کے اندر کیا کیا گیا. بالکل. اب سوال یہ ہے کہ یہ اداروں کی ذمہ داری ہے, ہمارے جوڈیشل سسٹم کی ذمہ داری ہے, ہمارے جو ایگزیکٹو ادارے ہیں ان کی ذمہ داری ہے ان کے اوپر عمل درآمد کروایا جائے. تو یہ ہمارا مطمع نظر نہیں ہے, یا اس بات کے اوپر ہمیں کوئی آرگومنٹس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. البتہ میں نے پہلے ہی بات کر دی کہ جو بھی بندہ کسی آفیشیل ڈیزیگنیشن کو ہولڈ کرے گا اس کے لیے ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ وہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق حلف اٹھاتا ہے. جب وہ حلف اٹھائے گا تو اس کے بعد پھر اس کے اوپر پاسداری کرنا اس کی ذمہ داری آ جاتی ہے. تو اگر نہیں ہو رہا تو پھر یہ استحصال ہے ان کے اوپر. پھر چاہیے کہ قانون کو نا حرکت میں آنا چاہیے, قانون کو حرکت میں آنا چاہیے ہے, اور آئین کی پاسداری ہونی چاہیے. توشہ خانہ کیس کی اگر بات کی جائے تو آج جو ہے توشہ خانہ کیس کے اندر کچھ تھوڑی سی پروگریس ہوئی ہے, اور خواجہ حارث صاحب نے دلائل دیے اپنے توشہ خانہ کیس کے اندر, اور اس شخص سے بھی سوال کیا جو توشہ خانہ کا امپلائی تھا, اور انہوں نے کہا کہ کیا آپ نے ویلیو اسیس کی تھی. ویلیو اسیس کرنے کے سوال کے اوپر انہوں نے کہا جی میں نے اس کی ویلیو 107 ملین لگائی تھی. انہوں نے کہا جی آپ کے پاس کیا اسیسمنٹ کا کوئی طریقہ کار ہے, آر یو ایبل, کہ آپ اس قابل ہیں کہ آپ اسیس کر سکیں؟ انہوں نے کہا جی میرے پاس تو کوئی ایسی ایبلٹی نہیں ہے کہ میں اسیس کر سکوں ویلیو. پھر انہوں نے اس سے سوال کیا کہ یہ ویلیو اسیس کہاں سے کرتے ہیں, کہ آپ نے باہر سے کروائی؟ انہوں نے کہا نہیں جی ایسا بھی کچھ نہیں کیا, کہیں سے ویلیو اسیس نہیں کرائی, تو خود سے ہی یعنی ویلیو بتا دی گئی وہاں پر. اور اس توشہ خانہ کیس کے اندر حافظ صاحب اسٹارٹ فرام یو سر, توشہ خانہ کیس کے اندر ایک ہی شخص نامینیٹڈ ہے چیئرمین پی ٹی آئی, جبکہ اتنے سارے لوگوں نے تحائف وصول کیے ہیں, گاڑیاں بھی لے لی ہیں, جو کہ قانون کے مطابق گاڑی لینا الاؤڈ ہی نہیں ہے, لیکن گاڑیوں کے بینیفیشریز میں نواز شریف صاحب ہیں, آصف علی زرداری صاحب ہیں, انہیں کوئی نہیں پوچھ رہا, ان سے کوئی بات ہی نہیں کر رہے, جنہوں نے سینکڑوں تحائف ریسیو کیے ہیں. دیر از اے لانگ لسٹ آف دیٹ, یعنی 2001 سے آنورڈز کا ریکارڈ ہے, 2001 سے قبل 1990 سے 2001 تک کا ریکارڈ ہی نہیں دیا گیا.
چونکہ جو حکومت وہاں موجود تھی نہ جانے کیا کیا لیا ہوگا انہوں نے, شاید اس لیے ریکارڈ نہیں پروڈیوس کیا جا رہا. اب ایک شخص کو نامینیٹ ہے, اس کے خلاف توشہ خانہ کی کارروائی ہو رہی ہے جس نے شاید سب سے کم گفٹ لیے ہوں, اور جن لوگوں نے زیادہ لیے انہیں کوئی پوچھ نہیں رہا. یہ کیا ہو رہا ہے سر یہاں پر؟ بلا سے مرض کرتا چلو, کوئی بھی گورنمنٹ کا آفیشل جس نے کوئی پبلک آفس ہولڈ کیا ہوا ہے, جب بھی وہ کسی باہر وزٹ پہ جائے گا تو باہر کے ممالک کے لوگ ان کو تحائف دے دیتے ہیں, یا وہ یہاں پر بیٹھے ہوں تو وہ ان کے ساتھ اگر کوئی کنورسیشن ہوتی ہے تو ان کو تحائف جو ہے وہ بھیج دیتے ہیں جی. ہاں البتہ ایک بات ہے, اس میں پروسیجر موجود ہے, مجھے ایکٹ اب یاد ذہن سے نکل گیا, 1954 کا غالباً ایکٹ ہے ٹھیک, اور اس کے تحت اس کا سیکشن 4 ہے جس کے تحت یہ اسیسمنٹ کرتے ہیں. اب توشہ خانہ کیا ہے, یہ عوام کو ہم لوگوں نے سمجھانا. پہلے تو یہ ہے کہ یہ توشہ خانہ کیا ہے. باہر کے ممالک کے دیے گئے تحائف جو ہیں یہ آ کے پبلک جو ٹریجری ہے وہاں پر یہ جمع کروا دیتے ہیں, اور وہ لوگ دیکھیں گے ایک اسپیسیفک اماؤنٹ ہے, انہوں نے غالباً 15,000 کی بات کریں, اتنی اماؤنٹ تک کی اگر ویلیو کا وہ کوئی گفٹ ہوگا تو یہ بنا بتائے بھی اس کو رکھ سکتے ہیں. اگر اس سے ویلیو بڑھ جائے گی تو پھر ضروری ہے کہ اس کی اسیسمنٹ کروائی جائے. دیکھیں لا اس کی بابت بڑا کلیئر ہے کہ جب بھی کسی چیز کی اسیسمنٹ کروانی ہے تو اس کے کنسرن جو ڈپارٹمنٹ ہیں, جو لوگ ہیں, جو ادارے ہیں, اس کی ایک اسیسمنٹ ویلیو دیتے ہیں کہ جناب ہم آپ سے اتنے میں خرید سکتے ہیں اور اس کی یہ مارکیٹ ویلیو ہے. اس کے مطابق یہ ہے کہ یہ پھر 40% تک جو ہے اس کے دینے کے بعد وہ گفٹ ان سے خرید سکتے ہیں, لیکن یہ ہے اس کی بابت پہلے ان کو ویلیو اسیس کروانی پڑے گی, اس کے بعد ان کو سبمٹ کروانا پڑے گا. اب دوسرا سوال یہ آپ نے جو کیا اس کے پس پشت بتاتا چلوں, وہ یہ ہے کہ کیا اگر اس طرح کا معاملہ ہو جائے تو خریدنا ہوگا تو پھر کیا کرنا پڑے گا. اس کی بابت یہ ہے کہ اسیسمنٹ لی, وہ ویلیو آئی, اس کے بعد پیمنٹ کی, وہ اپنے استعمال میں کر سکتے ہیں. آپ نے یہ جو بات کی کہ 1990 کی بات کریں, تب سے لے کے 2001 تک کا جو ریکارڈ ہے انہوں نے پیش نہیں کیا. ہونا تو یہ چاہیے تھا, دیکھیں یہ ایک پبلک انٹرسٹ کا میٹر تھا, اس پہ سو موٹو ایکشن ضرور ہونا چاہیے تھا. یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی جو امینڈمنٹس ہیں اس سے پہلے کا یہ میٹر ہے کہ خان صاحب کی بابت جو نا انہوں نے ایک انکوائری ہیلڈ کرنے کی کوشش کی, اس کے بعد یہ کیا. چاہیے تو یہ تھا کہ 1947 سے جب سے یہ انڈیپینڈنس ہوئی ہے, پاکستان علیحدہ ہوا, اس وقت سے لے کے جتنے بھی گورنمنٹ ادارے تھے, جتنے بھی گورنمنٹ آفیشلز ہیں, جتنے بھی پرائم منسٹر کی بات کریں, پریزیڈنٹس کی بات کریں, گورنرز کی بات کریں, اور جتنے بھی آفیشلز ہیں جنہوں نے اس آفیشل وزٹ کے دوران میں کوئی بھی گفٹ جو ہے وہ لیا ہے یا دیا ہے, اس کی بابت ایک کمپریہنسو رپورٹ ہونی چاہیے تھی. لیکن اب یہ بات کہہ دینا کہ ہمارے پاس ریکارڈ موجود نہیں ہے, تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ جیسے پچھلے دنوں میں آپ نے دیکھا کہ ایف آئی اے نے سلمان شہباز وغیرہ کو بری کر دیا. اچھا, اب وہ یہ تھا کہ جب اپنے آپ کو بچانا ہو تو پھر یہ ایویڈنس بھی غائب کر دیتے ہیں, جن لوگوں نے ایویڈنس کو پیش کرنا ہو ان لوگوں کو بھی مروا دیا جاتا ہے. اور موجودہ صورتحال میں اگر دیکھا جائے تو یہ پھر دیکھیں ایکویلٹی کیا ہے. کانسٹیٹیوشن یہ کہتا ہے ایکویلٹی, آرٹیکل 25 تو ہم نے یہی پڑھا کہ یہی کہتا ہے. اب ایکویلٹی کیا ہے کہ تمام لوگوں کو ایک جیسے رائٹس دیے جائیں, ان کو ایک ہی پیمانے کے اوپر, ایک ہی ترازو کے اوپر تولا جائے. اب دیکھیں 10A جو کانسٹیٹیوشن کا ہے فیئر ٹرائل. اب فیئر ٹرائل کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایک بندے سے صرف آپ ٹرائل کرتے رہیں اور باقی لوگوں کو آپ ادھورا چھوڑ دیں یا باقی لوگوں کو آپ آزاد چھوڑ دیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اب ریکارڈ اگر منگوانا ہے, پبلک انٹرسٹ کا میٹر ہے, وہ جس نے بھی ہو, وہ خان صاحب ہوں, وہ نواز شریف ہو, وہ زرداری صاحب ہوں, یا کوئی بھی واٹس ایور ہو, چاہیے کہ ان سبھی لوگوں کے ریکارڈ منگوائے جائیں اور پھر دیکھا جائے کہ کس کس بندے نے یہ جو گورنمنٹ ٹریجری میں سے جو اپنا گفٹس تھے وہ لیے ہیں اور اس کی بابت کیا کیا انہوں نے سبمیشن کی ہے. سر ایک عجیب واقعہ جو آج ہوا ہے اس کیس کے اندر, وہ ہے جو جج صاحب تھے جو سماعت کر رہے تھے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد کے جج ہمایوں دلاور صاحب, انہوں نے پی ٹی آئی کے وکلا کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے, اور انہوں نے کہا کہ فیس بک خود سے منسوب جو فیس بک پوسٹ ہے اس کو کمرہ عدالت میں دکھانے پر عدالت عالیہ سے انصاف طلب کیا ہے ہمایوں دلاور صاحب نے. کیا ہوگا سر اس کیس میں؟ ہمایوں دلاور صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے بھی انصاف دیں کہ میرے خلاف فیس بک کی جو پوسٹ تھی اس سے متعلق لکھ دیا گیا اور مجھے ہائی کورٹ میں لہرایا گیا, دکھایا گیا, میرے خلاف یہ کارروائی کی گئی ہے. کیا جج صاحب کو بھی اس میں انصاف ملے گا یا یہی ہوگا سر؟ نہیں, دیکھیں کنٹمپچوس اگر کوئی مٹیریل تھا تو اس کی بابت تو دیکھنا چاہیے, پروسیجر بھی موجود ہے. بلکہ ہم بے نظیر بھٹو کی کیس کی بات کریں, پی آئی ڈی 1998 سپریم کورٹ جو فیصلہ ہے ان کا 338 غالباً, تو اس کے اندر بھی یہ تھا کہ ایک ڈاکومنٹ تھا, ایک اپنا تراشا تھا اخبار کا, اس کو استعمال کیا گیا.
اور اس کے بعد اگر ہم بات کریں یہ کیا نام تھا اس کا سلمان تسیر کو جس نے مرڈر کیا تھا ممتاز قادری صاحب، جی جی. ان کی 2015 کی جو ججمنٹ تھی اسلام آباد ہائی کورٹ کی پیج 85 جو ہے جی. اس کے اندر بھی ریلائی کیا گیا تھا. نہیں اگر کوئی ایسی چیز ہے کنٹمپچوس میں ہمارے دلاور صاحب نے ایکسیپٹ کیا کہ یہ فیس بک اکاؤنٹ میرا تھا اور اس پہ جو انہوں نے کہا جو پوسٹ لگی ہے وہ میری نہیں ہے لیکن فیس بک اکاؤنٹ میرا ہے. اب وہاں پہ وہ خود ایکسیپٹ بھی کر رہے ہیں اس کے اوپر لا موجود ہے. سپریم کورٹ کا ہلا ہے اشتیاق احمد مرزا کیس کے اندر، وہ اپنا وہ جج صاحب جو تھے کیا نام تھا ملک ارشد صاحب جو جج صاحب تھے، اس کیس کے اندر جو نا سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا تھا، پراپر پروسیجر لے ڈاؤن کر دیا ہے کہ اگر کوئی اس طرح کی مٹیریل، اس طرح کی ایویڈنس کو جو کہ سوشل میڈیا کے اوپر ہے یا اس طرح کی اپنا پرنٹ میڈیا کے اوپر ہے تو اس کو استعمال اگر ہم لوگ کرنا چاہتے ہیں تو کس طرح سے استعمال کریں گے. کیا پہلے تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ کیا اس بندے کی وہ زیر استعمال تھا اس وقت جب وہ پوسٹ ہوئی یا ان کے استعمال میں نہیں تھا. جب استعمال ہوا تو کیا وہی کرنے والے تھے، کیا اس کو وہ کنفرم کرتے ہیں کہ نہیں؟ کیسے ویریفائی کیا جا سکتا ہے سر؟ جی بالکل کیسے ویریفائی کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں ہاں اس کے لیے ادارے موجود ہیں. ایف آئی اے کی بات کریں تو ایف آئی اے والے موجود ہیں. اس کے بعد چونکہ جب بھی یہ فیس بک اکاؤنٹ کی بات کریں تو یہ جو لاگ ان ہوتا ہے تو اس کے بعد نا وہ میسج آتا ہے کہ یہ فلاں فیس بک آئی ڈی سے لاگ ان ہوا ہے. اگر اس کو کسی نے ہیک بتائی جا سکتی ہے اور سب کچھ دیکھا جا سکتا ہے، شاید اس کے تھرو ٹریک اپ کیا جائے گا. جاوید اقبال صاحب، توشہ خانہ کیس سر، چیئرمین پی ٹی آئی کو طلب کیا گیا ہے اور ان کے خلاف کارروائی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور آج سماعت کے درمیان ایک نئی منطق دیکھنے کو ملی کہ جج صاحب نے کہا مجھے ہی انصاف چاہیے ہے اور جج صاحب نے انصاف مانگنا شروع کر دیا ہے فرام دا ہائر کورٹ. کیا چل رہا ہے سر؟ یہ تو ابھی اس پہ کیا کہا جائے، ہماری زبان بند ہے، ہمارے منہ بند ہے، ہم اس پہ کچھ بات بھی نہیں کر سکتے. لیکن ایک چھوٹا سا میں واقعہ آپ کو کوٹ کر دیتا ہوں اور اس سے آپ تھوڑا سا اندازہ بھی لگا لیا. آج سے کافی عرصہ پہلے جوڈیشل اکیڈمی لاہور میں قائم ہوئی تو اس کا اوپننگ تھی. ٹھیک. اس کی اوپننگ کی تھی سپریم کورٹ کے اس وقت پہ جو چیف جسٹس انہوں نے. ٹھیک. وہ جب آئے تو انہوں نے جو سول ججز بیٹھے تھے تو ان سے ریکویسٹ کر رہے تھے یار پلیز انصاف کیا کریں، پلیز گیو جسٹس ٹو دا پیپل. اب جب چیف جسٹس آف پاکستان سول ججز سے یہ کہتا ہے پلیز گیو جسٹس ٹو دا پیپل، تو وہاں پہ آپ ان کی جو مطلب لمیٹیشن ہے خود ہی آپ دیکھ سکتے ہیں. ادروائز تو جج صاحب کو آرڈر کرنا چاہیے، ہی شوڈ انشور کہ جسٹس از ڈیلیورڈ. ایک بات. دوسری بات، وہ جسٹس کھوسا صاحب اس کو بڑے کوزے میں بند کر گئے ہر ایک چیز کو کہ دے آر آل سیسیلین مافیا. یہ جو مرضیاں کر لیتے ہیں، جس وقت مرضیاں کر لیتے ہیں، ان کی مرضی کے مطابق سارا کچھ ہوتا ہے، ہر جگہ پہ ہوتا ہے. وہ جو بھی مطلب انسٹیٹیوشن ہو، ادارہ ہو، ایون مطلب پبلک میں بھی جی اپنی مرضی کے مطابق اس کے ریزلٹس بھی لے آتے ہیں. اس کے جو جب یہ کہیں بھی پیش ہوتے ہیں تو جو جس طرح ہوتا ہے وہ آپ کو ہوتا ہے. ابھی عمران خان جاتا ہے جب کہیں کورٹ میں تو اس نے وہ چھتری سی ڈالی ہوئی تو اپنے اوپر جو سارا سلسلہ بالٹی ڈالی ہوتی سر، بالٹی ڈالی ہوتی. تو وہ ایکچولی ہی از ڈوئنگ رائٹ تھنگ. اس کو پتا ہے کہ کسی وقت بھی گولی آ سکتی ہے اور گولی مارنے والے کون مینج کر سکتے ہیں اور اس کو گولی لگنے کا بینیفیشری کون ہوگا. کسی کو بھی لائف تھریٹ ہو تو چلیں یہ تو پروٹیکشن اپنے لیے اس کو کرنی ہی چاہیے. آپ کا ملک کا قانون یہ کہتا ہے کہ آپ کو اپنی سیلف پروٹیکشن کا رائٹ ہے اینڈ یو شوڈ پروٹیکٹ یور سیلف. بالکل کرنی چاہیے جو بھی اقدامات اٹھانے اور اس وقت 180 مقدمات ہیں عمران خان پہ اور وہ جا رہا ہے، پیش ہو رہا ہے ہر جگہ پہ جا کے، اور جس طریقے سے اس کو رگڑا جا رہا ہے اٹ از unprecedented in I think history of judiciary anywhere in the world. عمران اس نے پی ٹی آئی نے جو کیسز بنائے تھے ان کے خلاف وہ بڑے تھوڑے سے تھے. اس سے جو کیس چل رہے تھے وہ تو پہلے بنائے تو تھے، غلط کام تھا. سیاسی مقدمات اگر اس دور میں بھی ہوئے ہیں تو پھر نہ کیے. میرے خیال میں وہ سیاسی نہیں تھے. اگر کرپشن پہ آئے تو کرپشن میں سر اب وہ جس مرضی پہ ڈالیں انہی کی حکومت تھی. اور اگر ایسے مقدمات بن رہے تھے جس کو آج وہ ڈینائی کر رہے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم نے نہیں بنائے تھے، تب انہیں روکنا چاہیے تھا. تب ان کے پاس ٹائم تھا، ان کے پاس اتھارٹی تھی. اور یہ وہ شخص تھا جو کہتا تھا کہ اگر میرے ساتھ میں پاور میں ہوتے ہوئے میں اتنا پاور لیس پی ایم ہوا تو میں شاید فوراً سے جو ہے استعفیٰ دے دوں گا. نہ استعفیٰ دیا، نہ وزارت عظمیٰ کی جان چھوڑی اور کچھ بھی نہیں کیا. اور ان دی اینڈ آپ 4.25 سال کے بعد آ کے یہ ایکسکیوز دیں لوگوں کو کہ میں پاور لیس پی ایم تھا اور میں نے ریزائن نہیں دیا، میں نے جو کہا تھا وہ باتیں نہیں. اس میں تو کوئی شک نہیں. ہی ہیز ناٹ ٹیکن رائٹ ڈیسیژن. سر ہی ناٹ اونلی رائٹ ڈیسیژنز ایٹ دیٹ ٹائم، اس کے بعد بھی رائٹ ڈیسیژنز نہیں تھے. فار ایگزامپل اپنے ایم این ایس کو کہنا ریزائن کر دو، دس واز ناٹ رائٹ ڈیسیژن. گورنمنٹ ڈیزالو کرنا ناٹ رائٹ ڈیسیژن. اگر یہ ڈیسیژن اس نے نہ لیا تو صورت حال میں نہ ہوتا جس صورت میں نتھنگ واز رائٹ. تو پھر جو ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہو رہا ہے نا سر؟
नहीं, ये तो बात ना हुई कि एक बंदा उसको लटा दो, when उसको a person is शुरू doing कर दो। everything wrong, एक बंदा हर चीज गलत किए जा रहा है जिसको आप एक्सेप्ट कर रहे हैं कि हर नहीं, चीज गलत वो की उसने। गलत करने का उसका नुकसान तमाम उसको खुद डिसीजंस को हो वर रहा है। रॉन्ग, तमाम चीजें गलत थी, पता नहीं किसके कहने पे चल रहा था, किसके इशारों पे चल रहा था। जिस तरह से कहा जाता था ना कठपुतली वजीर आजम है, तो वो कठपुतली होने का उन्होंने खुद से एक्सेप्टेबिलिटी कर ली कि हाँ मैं कठपुतली वजीर आजम था। सब कहते थे तो क्रिटिसाइज करते थे और कहते थे चेयरमैन पीटीआई कि मैं कठपुतली नहीं हूं, जबकि खुद से बाद में एक्सेप्ट किया कि मैं पपेट प्राइम मिनिस्टर था और मैं जो कुछ कहा जाता था उसके मुताबिक करता रहा। तो फिर सर मौका तो मिला था, उसके बाद उस टाइम कर लेते। अब उनका मौका नजर नहीं आ रहा इन द फ्यूचर कि किसी भी तरह से उनको मौका दोबारा नहीं, मिल वो सके। तो बिल्कुल ठीक है। अभी मैंने आपको गुजारिश की कि जी। पूरी स्टेट मशीनरी जो है उसके खिलाफ यूज की जा रही है, पूरी गवर्नमेंट उसके खिलाफ है और 13 पार्टियां उसके खिलाफ हैं, सारे मिल के लगे हुए हैं तो उसको मतलब शूट डाउन करने के लिए। लेकिन देखें कुदरत के बड़े बड़े मौजे भी हो जाते हैं, मौजे भी हो जाते हैं, मे बी समथिंग हैपेंस। जिंदा लोगों के साथ भी मौजात होते हैं और सब कुछ होता है। वकील कत्ल केस भी चल रहा है, उसके अंदर चेयरमैन पीटीआई की 9 अगस्त तक जो है गिरफ्तार ना करने का हुक्म दे दिया गया है। लेकिन तोशाखाना केस के अंदर वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके हैं फवाद चौधरी साहब के भी और चेयरमैन पीटीआई के भी, और कहा जा रहा है कि उन्हें किसी भी तरह से जो है वो प्रोड्यूस किया जाए। और जिस तरह भी होगा, सियासत की अगर बात करें तो मौलाना फजलुर रहमान साहब इस टाइम नाराज़ नज़र आ रहे हैं बड़े, और चूंकि वो चाहते थे, उनका ख्वाब था सदर पाकिस्तान बनने का, और वो ख्वाब शायद उन्हें पूरा होता नज़र नहीं आ रहा कि सदर पीडीएम हैं, सदर पीडीएम रहें तो मेरा ख्याल है वो भी काफ़ी था उनके लिए, पर उन्हें अब सीधे सदर पीडीएम से डीएम उतार के सदर पाकिस्तान बनने की ख्वाहिश है जो पूरी होती नज़र नहीं आ रही है। और मेरे ख्याल साहब में जो है उनकी ये ख्वाहिश नहीं थी, उनके साथ प्रॉमिस किया गया था कि हम आपको बनाएंगे, उनकी ख्वाहिश के मुताबिक ही प्रॉमिस किया गया था, था। लेकिन वो एक बीच में गलती कर गए ना सर। एक बंदा ख्वाहिश करता है तो उससे प्रॉमिस होता है। मौलाना साहब गलती कर गए बीच में, एक वो थाईलैंड चले गए तो उस वजह से सारा काम खराब हो गया। बस थाईलैंड जाने की वजह से और जो पीछे गैर हाजिरियां रही उनकी वजह से शायद काम खराब हो गया। उनकी वो सीवी शायद ड्रॉप हो चुकी है अगले सदर बनने के लिए। उनके सदर के लिए कैंडिडेट बहुत सारे हैं, जरदारी साहब भी हैं, बाकी लोग भी हैं, वो सब कहते हैं सदर बनने के लिए हम लोग अवेलेबल हैं। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब क्या करेंगे? फिलहाल बीएनपी अख्तर जान मेंगल साहब से मुलाकात की है फजलुर रहमान साहब ने, और चाह रहे हैं कि अब गठजोड़ किया जाए। सिंध के अंदर भी थोड़ी सी हलचल आ रही है सियासत के अंदर कि पीपल्स पार्टी के खिलाफ जितनी भी तमाम सियासी जमातें वो सब मुतहरक हो रही हैं, और कोशिश की जा रही है कि पीपल्स पार्टी के खिलाफ एक गठजोड़ बनाया जाए वहाँ पे। जिस तरह हमने देखा अभी मेयर के इलेक्शंस थे, मुर्तज़ा वहाब साहब मेयर कराची बने, और मोजा ही था एक जावेद इकबाल साहब, मोजा तो फिर हमने देखा ही है, वही मोजा, मैं भी उसी मोजे की जिक्र कर रहा हूँ। मोजा तो देखा सर हमने कि वो मेयर बन गए हैं, 173 सीट्स वाले और 193 वाले बेचारे नहीं मेयर बन सके। देखें, ये जो आप कह रहे हैं ना गठजोड़ कर रहे हैं पीपल्स पार्टी के खिलाफ सिंध में, ये तो नहीं हो सकेगा। ये करते रहेंगे लेकिन दे विल फेल। वहाँ पीपल्स पार्टी की पोजीशन ये ऐसी है, और उसका गठजोड़ का मास्टर वहाँ पे मौजूद है, वो गठजोड़ अपने लिए करता है, दूसरों के लिए नहीं करता। और अभी आगे मेरे ख्याल में ये जो नून लीग है इस पे भी कोई ना कोई नजला गिरने वाला है अनकरीब। नून लीग पे भी कोई ना कोई अनकरीब नजला गिरने वाला है, और इसके जो नंबर है ना ये कम हो जाएंगे। ये जो जिस तरह ये एक्टिवेटेड हैं, ये अभी देखे ना उधर पीपल्स पार्टी वाले चाहते हैं प्राइम मिनिस्टर उनका बने, ये चाहते हैं नवाज शरीफ बने, वो चाहते हैं बिलावल बने, तो बीच में होगा क्या? फाइनल डिसीजन क्या होगा? कैसे इमरान खान चेयरमैन पीटीआई की नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी तोशाखाना केस नहीं बल्कि तौहीन इलेक्शन कमीशन केस के अंदर निकले हैं, और फवाद चौधरी साहब के भी, असद उमर साहब के भी, और चूंकि अदम पेशी हुई है, फवाद चौधरी साहब के वकील जो हैं उनके भाई फैसल चौधरी साहब वो भी प्रेजेंट नहीं हो सके, और चेयरमैन पीटीआई भी प्रोड्यूस नहीं हो सके वहाँ पर, तो उनके वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। और आईजी इस्लामाबाद को नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी की तामील की हिदायत की गई है, और कहा गया है कि किसी भी तरह से इनको अरेस्ट करके पेश किया जाए। अब जो इलेक्शन कमीशन की तौहीन का मामला है, हाफिज इसरारुल हक साहब, इलेक्शन कमीशन की तौहीन ही ख़त्म नहीं हो रही सर। 15 माह हो गए हैं, इलेक्शन कमीशन की तौहीन ही ख़त्म नहीं हो रही है, और कहा जा रहा है इलेक्शन कमीशन की बड़ी तौहीन होगी। क्या इलेक्शन कमीशन एक अदालत है जिसकी तौहीन हो गई है? क्या वहाँ पे बैठे जजेज हैं? क्या वहाँ पे बैठा कोई ऐसा इदारा है, जुडिशरी का हिस्सा है? ये है क्या जिसकी तौहीन हो गई है सर? बिलाल साहब, ये ना ट्राइब्यूनल है। जिस तरह के हम लोग लेबर कोर्ट्स की बात करें तो ये ट्राइब्यूनल है, इसी तरह से ये ट्राइब्यूनल है। तो सर इनकी भी तौहीन होती है? देखिए, लॉ तो इम्प्लीमेंट है इनके ऊपर। अगर ये कोई ऑर्डर करते हैं बीइंग अ जुडिशियल ऑफिसर, तो ये डेफिनेटली इसकी अगर वो वायलेट किया जाता है तो तौहीन होगी। वायलेट किया जाता है तो इनकी तौहीन होगी। अब इसमें नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके हैं। लेकिन इनके पास अपना कोई ज़ाब्ता नहीं है।
تمام کے تمام جتنے بھی قانون ہیں ان کی امپلیمنٹیشن کے لیے صرف ایک ہی قانون ہے اور وہ ہے ضابطہ فوجداری. ٹھیک. اس کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے. تو وہاں پر سارا کا سارا پروسیجر دیا ہوا ہے کہ پہلے آپ نے کیا کرنا ہے. پہلے نوٹس بھیجنے ہیں, نہیں آتے ہیں تو پھر آپ نے بیلیبل وارنٹ ہے, نہیں آتے پھر نان بیلیبل وارنٹ ہے, نہیں آتے پھر آپ نے پروکلیمیشن ہے, نہیں آتے تو پھر اس کے بعد دیگر کاروائی ہے. لیکن ایک ججمنٹ ہے, اگر ہم بات کریں 1968 کی ایک ججمنٹ ہے, اس کے تحت نا ان کے پاس یہ ڈائریکٹلی بھی اختیار ہے کہ ڈائریکٹلی بھی پی او ڈکلیئر کر دیتے ہیں. ہاں البتہ ضابطہ فوجداری کے اندر ایک پروویژن یہ ضرور موجود ہے کہ اگر جہاں پر یہ سمجھیں کہ ان کا آرڈر کو کمپلائی ود نہیں کیا جا رہا, وہاں پر نوٹسز بھی بھیجنے کا آرڈر ہے اور پھر وارنٹ کا بھی, تو یہ ڈائریکٹلی وارنٹ بھی نکال سکتے ہیں. لیکن اس کی ریزن لکھیں گے کہ ہم لوگوں نے یہ وارنٹ ان کے ڈائریکٹلی اگر نکالے ہیں تو کیوں نکالیں گے. لیکن اشتہاری کرنے والی بات جو ہے یہ ایک انڈیپینڈنٹ پروسیجر ہے, اس کے لیے پراپر اشتہار دینا پڑے گا, 30 دن کا ٹائم دینا پڑے گا, پھر اس کے بعد ہے. البتہ یہ ہے کہ یہ چونکہ پولیس کی بات کریں یا رینجرز کی بات کریں تو یہ اپنے آرڈر کو کمپلائی ود کسی بھی طرح سے کروا سکتے ہیں. فرسٹلی تو یہ پولیس کے تھرو ہی کرواتے ہیں کیونکہ یہ ان کے بازو جو ہیں یہ پولیس والے ہیں. اگر نہیں ہو سکتا تو پھر ایک جسٹیفائڈ ریزن دینی پڑے گی, اس کے بعد پھر رینجر کی طرف بھی جا سکتے ہیں, آرمی کی بھی ہیلپ لے سکتے ہیں. تو ان کے پاس اپنا تو جو کہ ضابطہ نہیں ہے تو پھر یہ ضابطہ فوجداری کے تحت ہی کارروائی کرتے ہیں. یہ کورٹس نہیں ہے, ٹریبونل ہے. وہاں پر کام کرنے والے جو ہیں وہ جج نہیں ہے بلکہ ممبر ہیں. ممبر الیکشن کمیشن, چونکہ آج استفسار میں ممبر الیکشن کمیشن سے ہی ہوا اور ان سے ہی اجازت مانگی گئی تھی اسد عمر صاحب کی عدم پیشی کے اوپر, تو انہوں نے کہا آپ لکھ کر درخواست دیں, تو اس لیے ممبرز ہیں جو وہاں پہ ڈیل کر رہے ہیں. جاوید اقبال صاحب, الیکشن کمیشن کی بھی توہین ہو رہی ہے, سب کی توہین ہو رہی ہے. ادھر سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے چیف جسٹس صاحب ایک حکم نامہ جاری کرتے ہیں کہ 14 مئی کو انتخابات ہوں گے, سریعام اس کی تعمیل نہیں کی جاتی. کیا ان کی توہین نہیں ہوتی سر؟ ان کی توہین ہے, کیوں نہیں ہے. اب وہ اس کو فیل نہ کریں تو میں کیا کروں؟ یعنی وہ فیل نہیں کریں. دنیا کیا کرے, پاکستانی کیا کرے. پاکستان میں آپ صاحب بھی ایگری کریں گے کہ پاکستان میں سب کی توہین ہو رہی ہے, صرف عوام کی نہیں. غریب آدمی کی کوئی توہین نہیں ہے. اس کو رگڑی جاؤ, اس کے ساتھ جو مرضی سلوک کرو, اور ان کی کوئی توہین نہیں. وزیر اعظم کی توہین ہے جی, گورنر کی توہین ہے, سینٹ کی توہین ہے, قومی اسمبلی کی توہین ہے, ان ججز کی توہین ہے, فوج کی بھی توہین ہے. تو بیچارے عوام کدھر جائیں؟ ان کو یا تو پھر یہاں سے پیک کر کے کہیں سمندر میں پھینک دو اور خود ہی ادھر بیٹھے رہیں چند ایک ادارے جو ہیں ایک دوسرے کو دیکھتے رہیں. اینڈ دیر شوڈ بی نو باڈی ان فرنٹ آف دیم. دیر شوڈ بی نو باڈی ان فرنٹ. اور عوام واقعی پیچھے رہی ہے اس ٹائم پہ, تکلیف دہ مرحلہ ہے عوام کے لیے. روز بروز بجلی مہنگی ہو رہی ہے, گیس مہنگی ہو رہی ہے. کسی نے سوچا نہیں تھا کہ گیس کی لوڈ شیڈنگ گرمیوں میں بھی ہوتی ہے کبھی ہمارے ملک کے اندر, وہ بھی ہو رہی ہے. اور پرائسز 5 ٹائمز ہو چکی ہیں. یعنی کہ جس شخص کا آج سے 1.5 سال 2 سال قبل بل اسی منتھ کے اندر سیم یوزیج کے اوپر 300 روپیہ بل تھا, آج وہ 2000 روپیہ بل ادا کر رہا ہے گیس کا. اور اتنی بڑی اس کے اندر جو ہے وہ ڈفرینس آ چکا ہے, اور ابھی مزید بڑھانے کی بات کی جا رہی ہے. بجلی کی بات کریں, آئی ڈونٹ نو کہاں جا کے رکے گا. آج بھی سمری دی گئی ہے کہ 7 روپے 26 پیسے مزید یونٹ کو انکریز کیا جائے. نہ جانے یہ 100 روپے کا یونٹ کرنا چاہتے ہیں, چاہ کیا رہے ہیں. اور وزیر اعظم صاحب جو ہمارے شہباز شریف صاحب ہیں وہ ماشاءاللہ آتے ہیں اور آگے کہتے ہیں کہ جی IMF کی شرائط کے مطابق ہمیں بجلی مہنگی کرنی پڑ رہی ہے, ہمارا کچھ نہیں ہے اس کے اندر, یہ IMF نے کہا ہے تو ہمیں بجلی مہنگی کرنی پڑ رہی ہے. سر اگر IMF اتنا ہی برا ہے ملک کے ساتھ تو پھر یہ IMF کے پیچھے تڑپتے کیوں تھے, روتے کیوں تھے کہ ہمیں IMF پیسے دے دے؟ پھر نہ اس کی باتیں ماننی پڑتی ہیں اگر عوام کو ریلیف دینا ہوتا تو. کیا ان کا مقصد ہی نہیں تھا عوام کو ریلیف دینا؟ عوام کو ریلیف دینے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. اب بڑی سادہ سی بات ہے, ابھی انہوں نے پچھلے دنوں میں پورے پنجاب کے ڈپٹی کمشنر, ایڈیشنل کمشنر اور سب کو لیٹسٹ ماڈل کی گاڑیاں, ان کو لیٹسٹ گاڑیاں دے دی ہیں. ہم غریب ہیں, ہمارے پاس پیسے 2-2.5 کروڑ روپے کی گاڑی نکلوا کے ان سب کو دے دی ہے, بانٹ دی ہیں. بتائیں 2 ارب 30 کروڑ کا کتنا بنتا ہے. اسی طرح یہ اپنا جو اسحاق ڈار صاحب تھے آتے 75 کروڑ تو اپنے لے لیے, پچھلا چھوڑا نہیں ہے وہ, بالکل اپنا سب وہ بھی کیش کر کے جیب میں ڈال لیے. ابھی ریسنٹلی یہ کوئی وہاں پہ کانفرنس ہو رہی تھی نیو یارک میں, شاید ابھی بھی کنٹینیو ہو, 25 آدمیوں کا ڈیلیگیشن وہاں گیا ہوا. ان کا پرپز ہی نہیں ہے ٹھیک 25 کا. ان میں گھومنے پھرنے گئے زیادہ تر لوگ ایسے ہیں جن کا اس سبجیکٹ کے ساتھ تعلق ہی نہیں ہے. سبجیکٹ بھی کوئی ایسا ہی ہے, کوئی غریبوں کو کیسے ایلیویٹ کیا جائے. سبجیکٹ سے تعلق کا کیا مطلب ہوا؟ آپ کے وزیر صحت یہاں پہ اگر آپ بات کریں تو وزیر صحت صاحب کو دیکھیں, عبد القادر پٹیل صاحب آپ کے وزیر صحت ہیں, تو واٹ از دا سبجیکٹ ٹو دا گائے؟ اور پھر آپ وہاں پہ 5 سٹار میں ٹھہرے ہوئے سارے کے سارے. ایک بڑی بات ہے سر, یہ شاہانہ ملک کے لوگ ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں عام ہوٹل میں رہیں گے جا کے, ان کو رگڑا دو, ان کو مارو عوام کو. یہ انڈرسٹینڈیبل ہے نا سارا کچھ ہی. اور اپنے ان کے جو دیکھیں نا پروٹوکال, 90 کے قریب وزیر ہیں, دنیا کا ریکارڈ ہے یہ.
उनका खर्चा निकालें ना जरा कितना होता है, वो क्यों नहीं खत्म करते? वो तो खत्म नहीं करते। हमको सख्त फैसले लेने पड़ेंगे। सख्त फैसला तो ये है कि उनकी जो सारी प्रोटोकॉल है, उनके जो अयाची लले तलले हैं वो खत्म करो, तो तुम्हारा पता चले। आप तो उनको ब्राइब कर रहे हो, उनको रिश्वत के तौर पे सारा कुछ दे रहे हो, और अवाम को तले जा रहे हो, बेचारे खुदकुशी कर रहे हैं, रो रहे हैं ना अवाम। आप ये बताएं ना, एक बंदे का चलो ये जो इतना बड़ा ये इकोनॉमिस्ट बनता है इसहाक डार, इसको कहे कि एक बंदा जो उसकी 50,000 आमदन है, 60,000 आमदन है और 4 घर के फर्द हैं, उसका बजट बना के दिखा दे तो हम माने ये इकोनॉमिस्ट है। नहीं बना सकते सर, ये बना ही नहीं सकता, क्योंकि एक रात से ज्यादा इस साइड पे तो सोच ही नहीं है। ये तो सोच है इसकी, दुबई में 200 प्लाजे जो बना दिए अपने, उसकी तरफ सोच है। वो कहता है मैंने 40 करोड़ उधार दिया तो अपने बेटे को। साहब का रोजाना का खर्चा लाखों रुपए के अंदर है, जो उस गरीब के टैक्स के पैसों से वो लेते हैं। रोजाना का खर्चा लाखों में है सर, प्रोटोकॉल्स, फ्यूलिंग, तमाम मराद की बात की जाए तो डेली लाखों रुपया वो स्पेंड करते हैं। वो 50,000 रुपया महीने के अंदर बजट कैसे निकाल सकते हैं सर? नामुमकिन है, ये तो ऐसे नामुमकिन है। पूरे के पूरे जो अवाम है उसको बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो लेकिन अभी अवेयरनेस है लोगों में। इवन रेडी वाला, टांगे वाला, उसको भी पता है कि ये झूठ बोल रहे हैं। दे आर सर, ये रेडियो टांगे वाले को जो पता है कि ये झूठ बोल रहे हैं, आपको क्या लगता है इससे कुछ चेंज आएगा, कोई फर्क पड़ेगा? निगरान वजीर आजम तो फिर इसहाक डार साहब को लाने की कोशिश की जा रही है, रेडी वाला। और अगर इलेक्शन फेयर हो जाए और तमाम पार्टीज को फेयर चांस दिया जाए तो फिर चेंज आएगी। कौन देगा चांस सर? तो मैं यही तो कह रहा हूँ, दे आर राइट नो इंजीनियरिंग द सिचुएशन। सर, इट हैज ऑलवेज बीन इंजीनियर्ड। कोई बंदा भी बगैर इंजीनियरिंग के तो आया नहीं है गुज़िश्ता 75 सालों के अंदर, आप देख लें। नहीं, वो तो इंजीनियरिंग और थी ना, वक्ती होती थी। ये तो उन्होंने अभी शुरू कर दिया, पिछले 15 माह से यही काम कर रहे हैं। उसके बाद फिर जो रिगिंग होगी, ये प्री पोल रिगिंग, ड्यूरिंग पोल रिगिंग। डार साहब को अगर आप केयरटेकर पीएम बना देंगे तो कैसे रिगिंग नहीं हो सकती है? केयरटेकर वजीर आजम तो एक ऐसा शख्स होना चाहिए जिसका सियासत से ताल्लुक कोई ना हो, जिसका किसी पार्टी से कोई ताल्लुक ना हो। यहाँ पे डार साहब को आप केयरटेकर पीएम बनाएंगे, क्या मतलब है इसका सर? मुझे तो समझ नहीं आ रही है। इसका मतलब यही है कि डार जो है वो आउट ऑफ द वे होके अपने रिजल्ट तैयार कर, मतलब डार साहब हल्फ देंगे कि मैं आज के बाद नवाज शरीफ के खिलाफ के हक में कोई बात नहीं करूंगा, मैं उसका मुखालिफ हूं, मैं जरदारी साहब का मुखालिफ हूं, मैं तमाम पार्टियों का मुखालिफ हूं, आज के बाद मेरा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, और वो केयर टेकर पीएम आएंगे इस तरह से? या नवाज शरीफ साहब के नारे लगाते हुए कि मेरा लीडर नवाज शरीफ है और वो केयर टेकर पीएम आएंगे इस मुल्क के अंदर? बलाल साहब, इनका क्या ईमान है, ये कर देंगे ऐसा और फिर उसको उसके खिलाफ काम करेंगे सर? लेकिन ये मैं जा रहा हूं, ये मैं अगले दिन ही वो एक क्लिप देख रहा था, उसमें एक कोई एंकर है, वो इंटरव्यू कर रहा है अब्बासी को, एक्स प्राइम मिनिस्टर को। तो उसने इमरान रियाज के मतलब उससे सवाल किया कि आप जानते हैं इमरान रियाज का क्या हुआ? वो कहता है मैं तो इमरान रियाज को जानता ही नहीं हूँ। वो कहता है नहीं वो तो एंकर था। उसने कहा मुझे नहीं पता कौन था वो। जी बिल्कुल। अब ये सारी बात करने के बाद उसने अगली क्लिप चला दी जिसमें इमरान रियाज अब्बासी का इंटरव्यू कर रहे हैं। बिल्कुल 1 घंटे का इंटरव्यू। ये इनका क्रेडिबिलिटी है, ये कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, ये इनकी इंटेग्रिटी है। LNG केसेस थे शाहिद खान अब्बासी साहब के खिलाफ, बहुत सारे स्कैंडल्स थे, सब वॉश आउट हो गए हैं, सब क्लीन हो गए हैं। नैब के इदारे से सबसे ज़्यादा तकलीफ शाहिद खान अब्बासी को है, बाकी तमाम लोगों को भी है, लेकिन यहाँ पे जो इस मुल्क में हो रहा है। अब अगर साइफर की बात करें सर, बिकॉज वी हैव द लास्ट सेशन, और इसमें साइफर कौमी सलामती के इजलासों में साइफर को तस्लीम किया गया, ये कहा है शाह महमूद कुरैशी साहब ने और असद उमर साहब ने, जो JIT में पेश हुए हैं। और JIT में पेश होने के बाद ऑडियो लीक के मामले पर FIA में पेश हो गए हैं असद उमर साहब, जो कि साबिक जनरल सेक्रेटरी हैं PTI के, और चेयरमैन वाइस चेयरमैन जो हैं वो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, वो भी पेश हो गए। और JIT के सामने उन्होंने ये इस चीज़ की एक्सेप्टेबिलिटी की है और ये कहा है कि अगर यहाँ पर कौमी सलामती के इजलासों के अंदर एक्सेप्ट होता रहा है कि हाँ साइफर मौजूद था, जिस तरह DG ISPR आए, उन्होंने कहा कि येस इट वाज देयर, इसमें कोई साजिश नहीं थी, यानी कोई कंस्पिरेसी का लफ्ज़ हमें नहीं मिला, लेकिन साइफर ज़रूर था। ये सब बातें भी हुई और मीटिंग्स के अंदर भी एक्सेप्टेबिलिटी हुई। तो फिर अब मामला क्या है हाफिज़ इसरारुल हक साहब, ये साइफर क्या है सर? और साइफर जान क्यों नहीं छोड़ रहा है इस टाइम पे हुकूमत की भी और ना होने वाली अपोजिशन की भी? बिलाल साहब, साइफर दरअसल मुख्तलिफ ममालिक के जो एम्बेसडर हैं उनके दरमियान में होने वाली कन्वर्सेशन। सर आई अंडरस्टैंड, ये कोडिंग के थ्रू कोडेड मैसेजेस होते हैं, कोडेड मैसेज हैं। ठीक। और उसके अंदर हुआ क्या था कि उन्होंने कोई धमकी मेज जो अल्फाज हैं वो इस्तेमाल किए थे।
تو وہی انہوں نے اٹھا کہ ان کی رسپانسبلٹی بنتی تھی بینگ اے سٹیزن آف پاکستان، بینگ اے ریپرزینٹیٹیو آف پاکستان، انہوں نے وہ اٹھا کے دیے پرائم منسٹر کو. اچھا اب یہ کن لوگوں کو دکھا سکتے ہیں اور کن لوگوں کو نہیں دکھا سکتے، یہ ایک الگ سے سوال ہے. اور کانسٹیٹیوشن کی بات کریں، آرٹیکل 124 124A جو ہے وہ اس کو ڈیل کرتے ہیں. ٹھیک. اچھا یہ قومی سلامتی کمیٹی جو ہے اس کے سامنے یہ رکھ سکتے ہیں، اس کی بابت جو ہے ایمبیسڈر بتا سکتا ہے، پرائم منسٹر کو بتا سکتا ہے، پریزیڈنٹ کو بتا سکتا ہے، چیف جسٹس آف پاکستان کو بتا سکتا ہے، آرمی کے جو ہائر آفیشلز ہیں ان کو یہ بتا سکتے ہیں کہ یہ سائفر ہے، یہ ان کی طرف سے دھمکی امیز چیزیں ہیں، یہ الفاظ انہوں نے بتائے، ہمیں دہرائے ہمارے سامنے یا ہمیں یہ کہا ہے. تو وہ یہ ذرا دیکھ لیں. اب جو موجودہ صورتحال ہے دیکھیں، عمران خان صاحب نے وہ سائفر چیف صاحب کو بھی دکھایا، قومی سلامتی کمیٹی کے جو چیئرمین ہیں ان کو بھی دکھایا، ان کے سامنے بھی یہ رکھا، پریزیڈنٹ کو بھی دکھایا. کسی نے کوئی بات نہیں کی کہ یہ غلط ہے، بلکہ ہم بات کریں اسپیکر صاحب جو تھے انہوں نے یہ کہا تھا کہ جناب یہ ہے، اس میں کچھ نہ کچھ چیزیں ہیں اور اس کو دیکھنا چاہیے. انہوں نے تو سب کے سامنے رکھ دیا. اب نہ جانے یہ کیا وجہ ہے کہ وہ 15 ماہ پہلے یہ بات انہوں نے کی تھی، انہوں نے لہرایا، لوگوں کو دکھایا، اس کی بابت بات کی. اب یہ 15 ماہ کے بعد اٹھا کے لے آئے ہیں کہ جناب وہ سائفر ہے کیا. اب دیکھیں قانون یہ کہتا ہے کہ جب بھی کوئی اوفینس ہو تو ایٹ دی ویری آؤٹ سیٹ جو ہے اس کو انکوائر کیا جائے، اگر وہ انویسٹیگیشن کے زمرے میں آتا ہے تو اس کو انویسٹیگیٹ کیا جائے، اس کے بعد پھر جو ہے اس کی کمپریہنسو رپورٹ تیار کرنے کے بعد جو پروسیس ان کا بنتا ہے اس کو اڈاپٹ کیا جائے. لیکن اس کیس میں جو سائفر کا جس کو یہ آج تک رونا دھونا شروع ہے، اس کی بابت تو عمران خان صاحب نے بتا دیا تھا، انہوں نے دیکھ بھی لیا تھا. اس کی بابت پریزیڈنٹ صاحب نے، اپنے چیف جسٹس صاحب نے کوئی کمنٹ نہیں کیا تھا. اس کے بعد جب ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب آئے ہیں تو انہوں نے آ کے کہا تھا کہ جناب کچھ ہے اس میں، لیکن یہ ہے کہ ہم لوگ اس کو دیکھتے ہیں. اس کی بابت انہوں نے کنسپریسی کا کوئی لفظ نہیں، سازش نظر نہیں آتی، مداخلت ضرور ہے. مداخلت ضرور. اب مداخلت ہے اس میں لیکن سازشی کوئی عنصر نظر نہیں آتا. دیکھیں ہم لوگ، لیکن اس میں وہ جو ڈی جی ایس پی نے پریس کانفرنس کی تھی، صحافی موجود تھے، یعنی وٹنس موجود ہیں، اور وہ ساری قوم کو ایڈریس کر رہے ہیں، پوری دنیا دیکھ رہی ہے. بالکل سر. اس کے سامنے اس نے ایکسپٹ کیا تھا کہ سائفر از دیئر. سر باقاعدہ اسٹیٹمنٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں، نے کہا تھا کہ اس میں کسی قسم کے سازشی نہ یعنی کنسپیریسی کا ورڈ یوز کیا نہیں ہے، لیکن مداخلت ضرور ہے. آپ کو پتا ہے اس مداخلت پہ اور کنسپیریسی ڈیفینیشن پہ پورے 2 ہفتے چلتے رہیے. اب میں بتاتا چلوں یہ کنسپیریسی جو ہے اس کو ڈیفائن کیا ہے تذیرات پاکستان کے اندر، اس میں ڈیفائن اس کو کر دیا 120 سیکشن جو ہے اس کے اندر 120A جو ہے وہ اس کو ڈیل کرتے ہیں. اب کنسپیریسی کیا ہے؟ کسی بھی اوفینس کو کمٹ کرنے کے لیے اس کی بابت پری پلاننگ کرنا. کتنے لوگ، 2 یا 2 سے زیادہ لوگ جب بیٹھ کے بات کریں گے کہ ہم یہ کرنا چاہتے ہیں یا یہ کرنا چاہ رہے ہیں یا یہ کر دیں گے ہم لوگ، تو اسے کیا کہتے ہیں؟ کنسپیریسی کہتے ہیں. اب دیکھیں کہ اس سے بڑھ کے اور کنسپیریسی کیا ہو سکتی ہے کہ ان کے ایمبیسڈر نے ہمارے ایمبیسڈر کو یہ کہا. اب دیکھیں اس نے خود ساختہ تو یہ نہیں کہہ دیا، اس کو ان کی جو کابینہ تھی، جو ٹیم تھی، انہوں نے اس کی بابت کہا تو انہوں نے اس کا پیغام دیا نا عمران خان صاحب کو. ایسے تو وہ لوگ نہیں آگے. اب چاہیے تو یہ تھا کہ جب یہ انہوں نے اٹھایا تو اپنا جو سیکورٹی کونسل تھی وہ اس کو دیکھتی، اپہیلڈ کرتی، اس کے بعد اس کو انویسٹیگیٹ کرتی، انکوائر کرتی، ایک رپورٹ آ جاتی کہ کیا یہ ہے کہ نہیں ہے. اب 15 مہینے کے بعد آ کے یہ لے آئے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کے پس پردہ اب ان کے مقاصد کچھ اور ہیں، دکھا کچھ اور رہے ہیں اور کرنا کچھ اور چاہتے ہیں. تو یہ سائفر ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل ٹھیک ہے. اگر تھا کوئی ایسا مسئلہ یا اگر یہ غلط تھی خبر یہ سائفر والی، تو چاہیے تھا کہ اس وقت جو نا سیکورٹی کونسل کے خلاف ایکشن لیتے. ٹو سمرائز، پریزیڈنٹ گورنمنٹ جو ہے اس کے تمام ایکشن میلیفائڈ ہیں، تمام ایکشنز میلیفائڈ ہیں پریزیڈنٹ گورنمنٹ کے. اور سر وہ تو کہتے ہیں ہم نے ملک کو بچا لیا، ڈیفالٹ ہونے سے ہم نے عوام کو نکال لیا ہے. ادھر 4.5 سال اس ملک کے اندر ایک اینٹ نہیں لگائی گئی اور پتہ نہیں کیا کیا باتیں. جس وقت عوام اتنے بیوقوف ہے کہ وہ ان کی باتیں سنتے رہتے ہیں سر ایسے. نہیں، پچھلے سال جیسے پاکستان کے جو ریزرو تھے 17 ارب ڈالر تھے، اس وقت تو ڈیفالٹ ہو رہا تھا. اب 4 ارب ڈالر پہ نہیں ہو رہا. اب ڈیفالٹ سے بچ گئے. اب ڈیفالٹ نہیں ہو رہا. کیا بات ہے. بات تو واقعی سر حیرت کی ہے، لیکن اب 4 ارب ڈالر ہیں تو اب ہم ڈیفالٹ سے بچ چکے ہیں. اور 17 ارب ڈالر جب ہمارا فارن ریزرو تھا تو ہم ڈیفالٹ ہو رہے تھے اور ملک کے حالات بڑے برے تھے. اور یہ لوگوں، اور 150 روپے پیٹرول تھا یہاں پہ، 4 گنا کم مہنگائی تھی. آج جس چینی کی بات کرتے ہیں، جس پیٹرول کی بات کرتے ہیں، جو گروسری کموڈٹی کے پرائسز کی بات کرتے ہیں، 4 گنا بڑھ چکی ہیں. غریب آدمی کی کمر ٹوٹ گئی ہے. غریب آدمی بیچارہ جس کی 50,000 روپے انکم تھی، وہ ایک بڑے سکون سے اپنی زندگی گزار رہا تھا آج سے 1.5 سال پہلے. اب اس کا جینا حرام ہو چکا ہے. اس 50,000 کے اندر وہ کرے گا کیا؟ بجلی کا بل دے، گیس کا بل دے، مکان کا کرایہ دے، بچوں کو کھلائے، اسکول بھیجے، کرے کیا؟ اچھا یہ جو کیسے افورڈ کرے گا؟ وہ 150 روپے کلو چینی ہوگی، اب 160 ہو گئی. 160 ہو گئی. تو یہ اب کیوں نہیں جہانگیر ترین کو چینی چور کہتے؟ پہلے تو 85 روپے پہ، پتہ نہیں 60 روپے پہ کہہ دیا تھا چینی چور ہے. تو اب چینی چور نہیں ہے وہ.
सर यूटिलिटी स्टोर्स का ठेका भी जहांगीर तरीन साहब की शुगर मिल्स को मिला है लास्ट ईयर जो था वो, और यानी ज़ाहिर है गवर्नमेंट के साथ कोalition के अंदर थे, क्योंकि ओन चौधरी साहब जो जहांगीर तरीन साहब के बड़े अहम शख्स हैं, वो एडवाइज़र टू द पीएम हैं, और उसके मुताबिक आप देख लें अगर वो एडवाइज़र हैं तो फिर जहांगीर तरीन साहब भी तो हुकूमत की, यानी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की बात की जाए तो फिर इसका मतलब है नून लीग की बी टीम है सर वो। क्या ख्याल है आपका मेजर साहब? नून लीग की बिल्कुल बी टीम ही है, और वो मेरे ख्याल में एक बेज़मीरों का क्योंकि टोला है। अब्दुल अलीम खान साहब को देखें तो वो हमजा शहबाज साहब जो है उनके बिल्कुल साथ बैठे हुए थे, और उनको सीएम पंजाब बनाने वाले वो थे। और जहांगीर तरीन साहब की बात की जाए, ओन चौधरी साहब की बात की जाए, उन्होंने रिज़ाइन दे दिया 2 हफ्ते कबल, लेकिन अब तक वो वज़ीर आज़म के एडवाइज़र रहे, यानी गुज़िश्ता 15 माह तक उन्होंने वो एडवाइज़र टू द पीएम शिप इंजॉय की है, जबकि उससे पहले अता तारड़ साहब उन्हें कहते थे ये तो ड्रग डीलर है, तो ड्रग सप्लाई करता है और न जाने क्या क्या। फिर उसके बाद उन्होंने खुद ही उसको एडवाइज़र भी रख लिया था, तारड़ साहब के लेवल पे इक्वल एडवाइज़र हो गए वहाँ पे, और तब वो ड्रग डीलर नहीं रहे, तब वो चीनी चोर नहीं रहे, तब वो लैंड ग्रैबर नहीं रहे अलीम खान साहब, और ये सारी बातें जो थी। मुझे सर क्या गुजारिश अभी भी स्टिल ये बाय कर रही है इनका बयानिया सर? नहीं जी, बयानिया इनका क्या, मैंने पहले ही गुजारिश कर दी, इनकी जो इंटेग्रिटी का लेवल यहीं से अंदाजा कर लें, इनकी ईमानदारी, इनकी इंटेग्रिटी, इनकी मोहब्बत वतन के साथ, जब इक़्तिदार के साथ, इनका कोई न दिन न रात है, कोई ज़मीर नहीं है, इनका ज़मीर सिर्फ इक़्तिदार है, इक़्तिदार किसी तरीके से भी हासिल हो, दे आर रेडी टू डू एनीथिंग फॉर दैट, और दे कर रहे हैं। तो सर इस टाइम चेयरमैन पीटीआई को भी देखें तो इक़्तिदार के पीछे भाग रहे हैं, कैसे वो किसी तरह उन्हें भी मिल जाए। वो खैर आप कह सकते हैं, लेकिन इक़्तिदार की ही लालच है हर शख्स चाहता है कि एक बार पीएम बनाओ तो दोबारा भी पीएम बना जाए, और हर लेकिन उसका ऑब्जेक्टिव डिफरेंट है ना, इनका ऑब्जेक्टिव डिफरेंट है, इनका ऑब्जेक्टिव है डाकाजनी, उसका ऑब्जेक्टिव है कि आम आदमी को एलिवेट किया जाए, आम आदमी को एलिवेट किया जाए, और ऑब्जेक्टिव का थोड़ा सा डिफरेंस है इन दोनों में। अल्लाह करे, थोड़ा सा नहीं, इट इज वाइड गैप, इट इज़ अ वाइड गैप, ज़मीन आसमान का फर्क, ज़मीन आसमान का फर्क। अल्लाह करे इस मुल्क को बेहतरीन लीडर अल्लाह ताला किसी तरह अता करे, मौजा हो जाए ऐसा, जैसा मौजा मैं कराची के बनने में देखा, हमने मुर्तज़ा वहाब साहब बने, मौजा हो गया, जैसा हमने मौजा देखा ओपन एंड शट केस था, सलमान शहबाज साहब, हमजा शहबाज साहब, शहबाज शरीफ साहब को बरी कर दिया गया, तमाम उनके जो गवाहान थे हार्ट अटैक से फौत हो गए, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर डॉक्टर रिजवान हार्ट अटैक से फौत हो गए, और ये सब बरी हो गए, और एफआईए ने कहा हमारे पास कोई सबूत ही नहीं है। अल्लाह करे ऐसा मौजा कोई और इस मुल्क में हो, और हमें नेक हुक्मरान मिल जाए यहाँ पे जो अवाम के रिलीफ के लिए काम करे, कुछ भी यहाँ करे। बहुत शुक्रिया जावेद साहब आपका, बहुत शुक्रिया इसरार उल हक साहब आपका, थैंक यू सो मच नाज़रीन आप सबका देखने का, दुआ में याद रखिएगा।